बिला तखीर अब मैं दावत खिताब देता हूँ शहबाज पाकिस्तान जनाब मलक गुलाम जफर तैयार काफ बहरा। चूँकि माहौल ऐसा है, सहरी का वक्त है, इसलिए आपको ज़्यादा तवानाई इस्तेमाल करनी पड़ेगी ताकि जश्न का माहौल बाकी रहे। नाराय तकबीर, नाराय रिसालत, नाराय हैदरी। بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا عبد الله الحسين خوش رؤيا جناب السيدة زهرا بلند الصلوة اللهم صل على محمد خوش رؤيا هادي دوران سرمایہ بتول وارث دستار رسول قائم آل محمد بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد و آل خوشنودی نواب کربلا خوشنودی علمدار کربلا بلند تر صلوات اللهم صل علی بہت مقبولیت دا ٹائم ہے تو میں ایک شعر توں ابتدا کروں خطائے ایک خطا نہیں خطائے دیکھ کر بھی وہ عطائیں کم نہیں کرتا اللہ تو زندگی دراز کر رسول دی دھی تھن بستے ہیں خطائیں دیکھ کر بھی وہ عطائیں کم نہیں کرتا سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ اتنا مہربان کیوں جشن بانیاں نے جشن رسول دی دھی وستے رکھے جس تمام حلالیاں ہک جاتے کر کے بادشاہ دی خوشی دا ایک معیار کہیں گے جتنے زیادہ جشن ہوئے علی تو بغیر مکمل نہیں ہوئے تو میں جاگ دے ہویا ستے ہویا بندیاں نوں ایک قطع سرائیکی زبان دا پڑھ لگا علی دے در تو ملتا ہے جہاں جو رزق کھاندا ہے علی دے در تو ملتا ہے جہاں جو رزق کھاندا ہے جڑے دشمن علی دے ہن زمانے تے اڑوئے جڑے دشمن علی دے ہن زمانے تے اڑوئے جڑے دشمن علی دے ہن زمانے تے اڑوئے ازل تو کھن کے آئی توڑی یاسر ہک حقیقت ہے حلالی لون نہیں بھول دے حرامی کھیر بھولے وجہ کے سارے جہاں روزی مشرق مغرب شمال جنوب فرش عرش
ساری رات کسے بندے گل نہیں کی جی میں کرنا کسے بندے گل نہیں کی تھی. میں چیلنج نال پیا عقیدے کی ذاکری ہے چلاکی نہیں اے موہرے ملکہ شام کوئی ہنر نہیں پورے جشن کسے بندے گل نہیں کی جی میں کرن لگا سن واسطہ امام حسین کا ذرا جاگ کے بوائے تاکہ عبادت پوری ہو جائے. جیڑا بندہ رزق نو اپنی ملکیت سمجھتا ہے وہ بالکل نہ بولے جیڑا علی دا کھاندا ہے حلال کرے وڈا کے سارے جہاں کی روزی تے جو دی روٹی امام کھاندا ہے تہاڈیاں نسلاں تے یا علی رام فرما تہاڈیاں نسلاں تے مولا رام فرما. پوری رات کسے بندے گل نہیں کیتی جیڑا جعفر تیار کرن لگا وڈا کے سارے جہاں کی روزی تے جو دی روٹی امام کھاندا ہے او جیڑا بھی بغض علی رکھندا ہے او جو بھی کھاندا ہے حرام یا جیڑا بھی بغض علی رکھندا ہے وہ جو بھی کھاندا ہے حرام. نواب کربلا دی آمد دا قصیدہ سنن دے موڈ چھو پہلی سطر تے توجہ فرمائے سو میں بہت زیادہ امید ہے کہ نا انصافی نہ ہو سکے جس بندے آج بھی چلا کی کرنی چھتیاں ضلعے چو دپے ہو گئے پڑھیے جی رنجو علم ہدا سنت مولا رام فرما ماشاء تو سا جیو تے بچڑے جیوان رنجو علم ہزار ہر غم کا ہے حسین رنجو علم ہزار ہر غم کا ہے حسین رنجو قصیدے دی فیکٹری پھر پڑھیے جی تو سانجیو تہاڈے بچڑے دیوان کیا بات ہے رنجو علم ہزار ہر غم کا
اللہ تھوڑی زندگی تلاش کر. ناز ملت عظیم شاعر ہو, ہر پڑھے لکھے بندے نے تشریح کی تھی, آل حسین منی و انا من الحسین. شاعری رنگ چ میں شعر پڑھنا چاہنا, جج بن کے فیصلہ کرو تو لطف آ جائے. بے قدر لوگ نہیں پہ پڑھتا, سنتے ہیں جو آزان میں خیر العمل. حسین زین تیار میں دریا پکو بدل حسین. صلوات با جمع محمد وال محمد. لطف لینا جی, میں پڑھن دے موڈ چ. صلوات سارے پڑھو میرے حسین جی. بغیر تشریح تو قصیدہ. چراغا ہے پیدش کی وادیوں میں, زمین سے فلک نور سا چھا گیا ہے. بچنے جیون چارا فلک نور سا چھا گیا ہے, چراغا فردوس کی وادیوں میں, زمین سے فلک نور سا چھا گیا ہے, چراغا فردوس کی وادیوں. فرد ثانی دگا, فرد ثانی دو. زمین سے فلک نور سے فلک نور سا چھا گیا ہے, کہ اللہ اکبر سے اکبر نکل کر امامت کی آغوش میں آ گیا ہے. جیون نواب کربلا علی اکبر قیامت جناب لیلت مخاطب ہو کے فرما رہے ہیں, تیار ہیں میرے باپ کے باپ نے جس کو پالا اسی کا تیری لیلہ نو خطاب کر کے نواب کربلا فرما رہے ہیں. اچھا اللہ اللہ زندگی میرے باپ کے باپ نے جس کو پالا اسی کا تیری گود
کرسی کا تیری گود کو سامنا اللہ تعالی زندگی دار میرے باپ کے باپ نے جس کو پالا اسی کا تیری گود کو سامنا ہے تمہارے ستارے بڑے اونچ پر ہیں تو لیلا نہیں آج سے آمنا لطف لینا چکے دن ہے نا جناب شبیے محمد دا علی اکبر نو چاہ کے سبحان علی اکبر نو چاہ کے نواب کربلا فرما رہا ہے کڑی گل محمد کا بچپن میرے ہاتھ پر کربلا فرما رہے نواب کربلا فرما رہے محمد کا بچپن میرے ہاتھ پہ ہے ملا ہے اثر آج میری دعا کو مجھے مصطفیٰ نے چلنا سکھایا میں چلنا سکھا زین تیار ہو گئے بے قدر لوگاں نہیں پہ پڑھتا آئی آواز تمام انبیاء دی آئی آواز تمام انبیاء دی ساگی شکل رسول خدا دی ساگی شکل رسول خدا دی ساگی شکل رسول خدا دی سونی حس مسکان لگ دے سلطان اکبر آ گیا
جتنی کوئی وڈی ایس ٹی ہوگی اعلان کرنے والا بھی ایڈا وڈا ہی ہوگا. جس جس وڈی ہستی دی آمد ہوئے ہن ویکھنا جو اعلان کرنے والا کون ہے. گجرال دے لوگو حلال یہ دا مجمع زین تیار ہوئے بہت سونا پچھن دیو حاضر حاضر شیر جڑے شاعری نال تعلق رکھ دیو نوید آشرف لطف لینے شیر مجتبا آئی نہ بولے سے تو شامت آئی. عظیم مجمع حضرت امام حسین نے پتر دی آمد تے جڑی گل کیتی ہے گجرال زندگی بھر نشہ راسی سطر در زندگی بھر بے قدر لوگوں نے پہ پڑھدا پتر نو چاہ کے حسین پہ آدن کیڑی گل رب میں نے بنا شان بدا عظیم مجمع پھر آنکھو بھائی رب میں نے بنا شان بدا رب میں نے بنا شان بدا گھر میں نے مدنہ نہ آیا گھر میں نے مدنہ نہ پھر آنکھو گھر میں نے مدنہ نہ آیا پتر کنا محنت کی اس ٹائم سے جگاونا ہی بڑا مشکل ہے لیکن میری امید تو زیادہ سنی کچھ بندیاں نوں نہیں کچھ بندیاں نوں اپنی چپ تے مان ہے میں رسول دے پتراں تے مان جیڑا بندہ جمدیا نہیں بولیا اندی تے میڈیکلی مجبوری ہے جیڑا بندہ ساہ پیا لیندا ہے تے مولا دے جشن وچ نہیں بلیندا تو گنگا بندہ بہا او بھی بولے میں وہ شعر پڑھوں گا. عظیم مجمع جج بنو بھائی شوکت ناز قسم رسول دے پتران دی پوری زندگی چلاکی نہیں کی تھی خاندان والوں اس ذکر دا نہیں ماریا شرافت دی لاکھ ذوالفقار شاہ جی سطر پڑھن لگا تہن واسطے رسول دے پتران دا جاگ کے جس سطر واسطے میں پڑھتا پیا جج بن کے فیصلہ کرو ایک نبی دی ماں ہے ایک ولی دی ماں ہے
ایک نبی دی ماں ایک ولی دی ماں، فیصلہ کرو بھائی آئی ماں نبی دی جڑیا کے حق گئی آئی ماں علی دی سنے گلاس آیا جی اب آپ کے سامنے فخر لاہور بہت ہی بڑے باپ کے بہت بڑے بیٹے اور ایسے باپ کا ایسا ہی بیٹا ہونا چاہیے طاہر بھیا صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کا استاد خانہ ہے شادی آپ بھی ممبر پہ آ جائیں لو جی ان شاء اللہ بھاری جگہ تو لے کے انہوں نے بڑی جگہ دی جہاز ہے لیکن ثواب کے لیے گناہوں کی معافی کے لیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کل قرآن کل ایمان حلالی حرامی کی پہچان اچھا نعرہ